لوگ دل توڑتے ہیں، دل دکھاتے ہیں، جبکہ جانتے ہیں کہ اس میں اللہ بستا ہے، مگر پھر بھی باز نہیں آتے۔ چار چیزوں کو چار چیزوں سے دھویا کرو، زبان کو ذکر الہی سے، آنکھوں کو آنسوؤں سے، گناہ کو استغفار سے، اور دل کو خوف خدا سے۔ شیشہ اور رشتہ دونوں نازک ہوتے ہیں، مگر ان میں ایک فرق ضرور ہوتا ہے۔ شیشہ ہمیشہ غلطی سے ٹوٹتا ہے اور رشتہ غلط فہمی سے۔ رشتوں کی رسی کمزور تب ہوتی ہے جب انسان غلط فہمی میں پیدا ہونے والے سوالوں کے جواب خود ہی بنا لیتا ہے۔ جب اللہ نے آپ کی زندگی کو اچھا موڑ دینا ہوتا ہے تو وہ برے اور مطلبی لوگوں کی حقیقت آپ کے سامنے لے آتا ہے۔ اپنوں سے زیادہ شکایتیں مت کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی شکایات دور کرتے کرتے وہ خود آپ ہی سے دور ہو جائیں۔ لوگوں کو اس بات سے غرض نہیں کہ آپ خوش ہیں یا نہیں، انہیں فرق اس بات سے پڑتا ہے کہ آپ انہیں خوش رکھتے ہیں یا نہیں۔ ان لوگوں کے ساتھ تو گزارا ہو سکتا ہے جن کی طبیعت خراب ہو، مگر ان لوگوں کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا جن کی نیت یا تربیت خراب ہو۔ اللہ ہر پرندے کو رزق دیتا ہے، مگر اس کے گھونسلے میں نہیں ڈالتا۔ رزق حاصل کرنے کے لیے پرندے کو خود کوشش کرنی پڑتی ہے۔